پاس حافظہ اللہ کے ساتھ اس وقت الحمدللہ موجود ہیں. تو شیخ صاحب ڈاکٹر صاحب کے بارے میں, ڈاکٹر ذاکر نائک حافظہ اللہ کے بارے میں کچھ بتائیں کہ کیا معاملات چل رہے ہیں. بارک اللہ فیکم. ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں پہلی بات یہ کہوں گا کہ مجھے اس شخص سے محبت ہے, کیونکہ اس شخص نے جو کام کیا ہے کتاب و سنت کی ترویج کا اور اس کی اشاعت کا, وہ اپنے انداز کا ایک اچھوتا کام. اگرچہ اس شخص سے کچھ غلطیاں ہوئیں جوابات سوالات میں, تو ان الحسنات ضمن سیئات کے تحت اس کا ذکر ایک سلفی آدمی نہ کرے, اس کی وجہ سے لوگوں کو ان کے لیکچر سننے سے منع نہ کرے, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ وہ آدمی اصل ڈاکٹر تھے, انجیکشن کے ڈاکٹر تھے, لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے انہوں نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ اس پہلو پر بھی عمل کرنا کام کرنا ضروری ہے, تاکہ ہندوؤں کو ان کی کتابوں سے اور عیسائی اور یہودیوں کو ان کی کتابوں سے لے کر کے ان پر تردید کی جائے. تو اس میں اس شخص نے کافی محنت کی, یعنی گویا صفر سے انہوں نے شروع کیا. وہ اردو بھی نہیں جانتے تھے پہلے, اب اردو بھی الٹی سیدھی بول رہے ہیں تو کبھی کبھی زبان ان کی پھسل بھی جاتی ہے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس شخص سے ایک خاص کام لیا جو کتاب و سنت کی دعوت, اور آپ آخری جو کانفرنس تھی اس میں بھی تھا, شیخ شریم بھی تھے, 41 مرد اور عورت پڑھے لکھے اونچے گریڈ کے لوگ آ کر کے کہتے ہیں کہ آپ کے چینل سے مجھے اتنا فائدہ ہوا کہ ہم مسلمان ہو گئے, کوئی مجبوری نہیں, پورے طور پر مطالعہ کر کے اور آپ کے لیکچر کو سن کر کے ہم لوگ دین اسلام کو اچھی طرح پہچانے, تو بڑا فائدہ ہو رہا تھا. اب اس وقت جو ان کے اوپر گزر رہی ہے, ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید توفیق دے. انہوں وہ آ کر کے الحمدللہ عربی بھی کافی سیکھ رہے ہیں, اور اپنے بیوی کے ساتھ, بچوں کے ساتھ چار چار مہینے ایک دم ریزرو ہو کر کے انہوں نے سیکھا, بلکہ استاد کو جو پڑھا رہے تھے ان کو عربی, سوڈانی ہمارا بھی اس میں آتا تھوڑا سا, کہ وہ آ کر کے ان کو پڑھا رہے تھے مشورہ کر کے شیخ سریم سے. تو آدمی محنت کر رہے ہیں دین کو اچھے سے اچھے انداز میں پہچاننے کا. ان کے لیکچر میں آپ دیکھیں گے کتاب اور سنت, اور ہمارے مشائخ شیخ ابن باز, شیخ ابن عثیمین وغیرہ کے فتاووں کا حوالہ. تو یہ بہت قیمتی چیز ہے, اور ان کے چینل پر کی وجہ سے یورپ میں بھی بچے, ہم سے خود ہم نے بہت سے بچوں کو سنا, کہتے ہیں کہ پہلے یہودی ہمارے اوپر حملہ کرتے تھے اسلام پر, اب ہم ان کے اوپر حملہ کرتے ہیں یونیورسٹیوں میں. تو الحمدللہ ایک مفید شخصیت ہے, ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی عمر, ان کی عمر میں برکت دے, اور ان کو تمام آفات اور مصائب سے دور رکھے. جو کچھ ہو رہا ہے آپ جانتے ہیں کہ آج کل ہندوستان میں ان کا جانا منع ہے, ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنے وطن میں جانے کی آزادی دے, پوری دنیا میں وہ دین کی خدمت کر سکیں, کہیں بھی رہیں کریں, اللہ تعالیٰ ان کو توفیق دے اور ہم سب کو بھی توفیق دے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک, شیئر, کمنٹ اور سبسکرائب کریں.